جسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اللہ تعالی کے لیے خاص ہے۔ درود و سلام امام الہدا امام الانبیاء امام اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پر۔ حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد واجب الاحترام معزز سامعین کرام، اللہ تعالی کی مخلوق میں ہر بڑے سے بڑا اللہ تعالی نے بنایا ہے، اگر باپ بڑا ہے تو اس کا باپ اس سے بڑا ہے، اگر کوئی استاد قابل احترام بڑا ہے تو اس کا استاد اس سے بڑا استاد ہے، اگر کوئی دنیا میں افیسر بڑا ہے تو اس سے بڑا افیسر اللہ تعالی نے بنا دیا ہے۔ نہ سنیا نہ دیکھا ہرگز
ہوتی ہے تو قلعہ سیف اللہ میں شروع ہو جاتی ہے
مصطفیٰ کی شان اور عظمت کی گواہی نہ بیان ہو.